استعاد لأنه من محبطة بالعرض ينسو خشي کے حسو اتنا بلال مجھ سے بادا کر جس رب کے لئے کوئی رب اپنا خون بہایا جس رب کے لئے کوئی رب پر لیٹ کر تو کہا کہا کی صدای لگا کرا اس رب پر اکتر سے اپنا دکھ سنانا اس کو اپنی تکلیم سنانا بندہ مبکر جس سے پہلے رونے لگے بندہ آپ کو کیا ہوا بندہ تمہیں پتا نہیں لگتا ہے آج کی بات میں جو محمد فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم لگتا ہے ہم زیادہ دیر ہمارے پاس نہیں رہیں گے ابو بکر کو اندر کا راز بار تو راز بارے نبوت ہے سرا سر مزاج نبوت ہے مزاج نبوت کو پہچاننے والا صلی اللہ علیہ وسلم کی لاکھ ایک تصویر ایک عورت آئی میرا بچہ گم ہو گیا ام میں صائبہ رضی اللہ تعالیٰ کا مشکل ہوئے اس کے مسلم شریف کے اندر واقعہ موجود ہے فرمایا یا رسول اللہ آپ کو آپ فرمائیے میرا بچہ نہیں مل رہا آپ نے فرمایا تو جا کر اللہ کے سامنے عرضی پیش کرنا اور فرمایا میں نے تمہیں جو طریقہ سکھایا اس طریقے سے اپنے رب اکبر کو پکار وہ ساری سنائیں میری سنے گا حضرت مار گئی مسلح میں آیا ہم لوگ نفر پڑے حاجت کے اور ایسی روئی اللہ کے سامنے فرمایا میرے مالک آج میرے محبوب نے تیرے دروازے پہ بیٹا کبھی میں آتی تھی کبھی میں اپنی آرزو لے کر آتی تھی لیکن آج سپیشل آپ کے حبیب نے مجھے آپ کے دروازے پر بیٹا آج سات دن ہو گئے میرا بچہ نہیں مل رہا اس طرف سے میں دل کو سکون دے رہے ہیں اس جو ہے وہ تلاشی آنکھوں کو بیٹے کیا دیدار دے دے اس کی طرح تکڑا روٹی ہوئی آنکھوں کو سکون دے دے والے کر یہ دعا مانگی ہے اتنے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی اللہ کے اندر نے دروازے پر دستے کی اور فرمایا آقا ہے تو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے تیرا بچہ مسجد نبی میں پہنچ گیا اور صاحب نے اسے جو کو چکا تھا کبھی یہ تعلق اپنے رب سے بڑھا کر کے نہیں بنا وہی سارا کچھ کہتا ہے گدا کو بادشاہ بادشاہوں کو گدا کر دے گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے میرے مالک جسے چاہے کیا سے کیا کر دے کبھی کنواں کبھی مندی کبھی پھر قید میں یوسف ایسے جائز مالک نے بدلتا ہے کبھی کنواں کبھی مندی کبھی کبھی پھر قید میں یوسف کبھی پھر مصر کا پیدی مصر کا بادشاہ کر دے سبحان اللہ میرے مالک تو چاہے تو کیا سے کیا کر دے گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے تو آپ کو اور باتیں آپ کو بتاتا کہ وہ آپ کروائی کیسے جاتی ہے وقت ہاں نہیں ہے اللہ نے عمل کی توفیق دے اپنے رب کے دربار کو مضبوط کی ہے اللہ پاک نے